السلام علیکم، میرا نام ہے شاہد کریم اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل بلوچ ولاگز۔ ولاگ این وجہ تو لیٹ ہے سہی، ساڑھے ہاسپٹل دے وچ ہی میچ تقریباً 8:30 تے شروع تھی سی تے سہری ٹائم تک چل سی او میچ۔ انشاءاللہ سہی تو اکو اج میچ لکھینے ہیں، اتھو دا ماحول لکھینے ہیں، بڑا مزہ آسی انشاءاللہ۔ باقی آج ساکوں چھٹیاں دی وی میل آ گئی ہے، 21 تو 25 تک پوریا 5 چھٹیاں۔ کتنی 5 چھٹیاں بھائی، تنخواہ کا نہیں پتا بھائی، اگر تنخواہ نہ ملی نا تو بس باسی ہوگی پھر۔ چلو چلتے ہیں میچ دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ میچ پہ۔ گراؤنڈ کی طرف جاتے ہوئے تھوڑا سا پیارا ماحول لگا ہے تو میں نے کہا تھوڑی سی ویڈیو بنا لی جائے، آپ بھی دیکھیں اور انجوائے کریں۔ جی ہم میچ دیکھنے کے لیے گراؤنڈ کے قریب پہنچ گئے ہیں، ابھی ہم آپ لوگوں کو میچ سٹارٹ ہونے والا ہے تو اس کی اوپننگ سرمنی دکھائیں گے۔ آپ فی الحال ہاسپٹل کا ویو چیک کریں، ہم گراؤنڈ کے قریب پہنچ گئے ہیں، ہمیں ڈاکٹر خیزر اور ڈاکٹر شراز مل گئے ہیں۔ تھینک یو۔ اچھا کیا آپ ریڈی ہیں؟ یس وی آر ریڈی، مور دین ریڈی۔ ان کی تو مور دین ریڈی اینڈ وی ول سمیش دیم آؤٹ آف دی پارک۔ ہم بس یہ سامنے گراؤنڈ ہے، ڈاکٹر مونٹی از ہیئر ٹو،